पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, प्रोग्राम पैगाम पाकिस्तान इस्तेहकाम पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान यूसुफ सिराज। नाज़रीन, कहते हैं कि जो मुक्का या जो थप्पड़ लड़ाई के बाद याद आए वो अपने चेहरे पर मार लेना चाहिए। ठीक यही काम किया है हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया ने। ऑपरेशन सिंदूर के नाम से उन्होंने जो एक जारहियत का इर्तिकाब किया था पाकिस्तान के ख़िलाफ़, तो पाकिस्तान ने जिस कदर शानदार उसका जवाब दिया, जिस तरह वारफेयर जो जदीद टेक्नोलॉजी का वारफेयर है उसके सामने उसे बेबस किया, और जिस तरह उस रात दुनिया का सबसे एयर कम्बैट हुआ ये जो कश्मीर का इलाका है वहाँ, और जिस तरह उसे नाको चने चबवाए, और फिर जिस कदर आलमी सतह पर इस जंग को लेकर स्टडी किया गया और जिस कदर आलमी मीडिया में इसको कवरेज मिली, वो सारा कुछ इतना वाज़े, इतना शफाफ था कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान आज तक जितनी भी जंगें हुई हैं ये उन सब में से क्लियर क्रिस्टल शफाफ, वाज़े, दो टोक और एक ऐसा मामला था कि जिसमें किसी को शक व शुबा नहीं रहा। यहाँ तक कि हम देखते रहे कि इंडिया के अंदर इंडिया का अपना मीडिया, इवन इंडिया की अपोजिशन कांग्रेस तक पूछती रही कि ये हमारे साथ हुआ क्या है, हमारे जहाज़ कितने गिरे हैं। फिर आलमी सतह पर अगर आप अखबारात देखें तो उन्होंने भी बिल्कुल वही बात की, बल्कि पाकिस्तान तो खामोश रहा, पाकिस्तान ने कोई बात नहीं की। और ये कहा भी था पाकिस्तान के शोबा ताल्लुकात आमा के ऑफिसर ने कि जब हम कुछ करेंगे फिर हम उसको एक्सप्लेन नहीं करेंगे, फिर वजाहत उसकी दुनिया करेगी। तो यही हुआ। जाहिर है कि ये ISPR चुप रहा, पाकिस्तान के तर्जुमान चुप रहे, फिर इंटरनेशनल मीडिया, इंटरनेशनल वार को कवर करने वाले जितने भी इदारे हैं वो, फिर ममालिक, फिर उनका मीडिया, ये सारा कुछ बताता रहा। यहाँ तक कि हमने देखा कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने तो इसको एक छेड़ बना लिया, यानी कितने त्यारे गिरे हैं, कभी वो बढ़ा देते तादाद, कभी कम कर देते, कभी ज़्यादा कर देते, कभी इस पैराए में कभी उस पैराए में। इस कदर यानी एक कह लीजिए कि जंगी हिस्ट्री में शायद ही किसी को इतनी ज़्यादा खिफ़त का सामना करना पड़ा हो ऐसी वाशगाफ शिकस्त पर जितना इंडिया को सामना करना पड़ा। लेकिन अब जाके उन्होंने एक ऑपरेशन सिंदूर डीक्लासिफाइड के नाम से एक डॉक्यूमेंट्री बना ली है, और उस डॉक्यूमेंट्री में आप अंदाज़ा कीजिए कि खुद ही बैठ गए हैं दावा करने, खुद ही उनके जनरल, उनके कर्नल और जो भी जंग में उन्होंने मुनासिब समझे लोग उनको बिठा लिया, और वो अब बयानात क्या दे रहे हैं, वो ये बयानात दे रहे हैं कि जी हमने बड़ी कामयाब स्ट्राइक की, हमने बड़ा कामयाब हमला किया। अंदाज़ा कीजिए कि यहाँ तक उसमें मुज़हिका खेज़ दावा कर दिया गया है कि पाकिस्तान हमें यह कहता था कि आपने बराहमूस बड़े हम पर दाग लिए, बड़े चला लिए, अब तो सुकून मिल गया होगा, लिहाजा अब जंग बंदी कर लेनी चाहिए। ये मैं पूछता हूँ इस यानी इंडियन मीडिया से और इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने वालों से और इसको चलाने वालों से और इसको ओन करने वालों से और इसको गोया के पाकिस्तान का जवाब समझने वालों से कि भाई इस तरह भी कभी होता है, और ये कोई बहुत दूर की बात है, ये कोई ज़माना कबल अज़ मसीह की बात है। अभी तो बच्चा बच्चा जानता है, हर नौजवान जानता है, और आज की जो यूथ है, आज की जो जनरेशन है, इसको आप पागल नहीं बना सकते। आपके अपने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर क्या आपसे नहीं पूछा गया कि जनाब ये अगर आप जीत रहे थे, ये आपकी पार्लियामेंट में सवाल हुआ है, अगर इंडिया जीत रहा था तो फिर जंगबंदी क्यों हुई? और यह भी उन्होंने सवाल किया था, आप जवाब नहीं दे सके थे कि ट्रंप क्यों कहता है कि मुझसे कहा गया था और मैंने जंगबंदी करवाई है। तो यह भी सवाल हुआ था कि अगर आप जीत रहे थे तो फिर ट्रंप को क्यों बीच में लाया गया, क्यों मुदाखलत करवाई गई। अच्छा, सवाल तो यह भी बनता है कि देखिए इस वाकया को गुजरे कोई मेरा ख्याल है 15 माह तो हो गए होंगे, एक साल से ज़ायद अरसा बीत चुका है। अब आपको कैसे ख्याल आया कि एक डॉक्यूमेंट्री बनानी चाहिए, और वो जो कारतूस, वो जो जनरल और वो जो असला और वो जो बयानिया वो उस जंग में नहीं चल सका, उसको जनाब को मेकअप करके कैमरों के सामने बिठा के तो वहां बयानिया क्रिएट किया जाए। तो 15 माह के बाद आपको कैसे ख्याल आया? पाकिस्तान ने तो ऐसा कोई काम नहीं किया, कोई बयानिया बनाने की कोशिश नहीं की, जरूरत क्यों महसूस हुई? सवाल ये है, जाहिर है हर आकलो बालग और बाशऊर शख्स समझता है
کہ چونکہ جنگ میں وہ نہیں کام کر سکے تھے اور وہ بیانیہ جو حقیقت تھا وہ بن گیا، وہ انڈیا میں بھی بیانیہ بنا، وہ پاکستان میں بھی بیانیہ بنا، وہ سوشل میڈیا پر بھی بیانیہ بنا، اور وہ میڈیا پر بھی بیانیہ بنا، اور وہ بیانیہ انٹرنیشنل میڈیا پر بھی بنا، تو وہ تو سارا بن گیا اور پاکستان کو تو ضرورت ہی نہیں تھی۔ چنانچہ اب آپ آ کے تو وہی کام کر رہے ہیں جو آپ کیا کرتے ہیں، یعنی آپ کا کام یہ ہے کہ وہ جو کام آپ عملی میدان میں نہ کر سکیں، جو میدان جنگ میں نہ کر سکیں، وہ کام پھر آپ فلم کے پردے پر، فلم کی سکرین پر ڈرامیٹک انداز میں کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو مجھے نہیں معلوم کہ کس کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے یا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ظاہر ہے پاکستانیوں کو بھی سارا پتا ہے، انٹرنیشنل میڈیا کو بھی سارا پتا ہے، چائنا کو پتا ہے، امریکہ کو پتا ہے، یورپ کو پتا ہے، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم اپنے انڈین لوگوں کو بیوقوف بنا لیں گے۔ میرا خیال یہ ہے کہ وہ بھی بیوقوف بننے کو تیار نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ سارا کچھ ان کی آنکھوں کے سامنے ہوا ہے۔ یہ لانچ تو کر دیا گیا ناظرین اکرام، اور اس پر رد عمل جو پاکستان کے ترجمان کی طرف سے، ISPR کی طرف سے آیا ہے، ٹھیک انہوں نے وہی باتیں کی ہیں کہ ہمیں کوئی بیانیہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، انتہائی ڈرامیٹک یہ کام کیا گیا ہے اور اپنی مرضی سے حقائق کو مسخ کیا گیا ہے اور توڑ مروڑ کے پیش کیا گیا ہے۔ یہاں ناظرین اکرام میں یہ سوال بھی کرنا چاہتا ہوں ان لوگوں سے جو پاکستان پر طنز کرتے ہیں، پاکستان کی وہ ہسٹری جو جنگی ہسٹری ہے، جو کامیابی کی ہسٹری ہے، جو سکسیس کی ہسٹری ہے۔ ہمارے ہاں کچھ لوگ اس کو کہہ دیا کرتے تھے کہ یہ مطالعہ پاکستان کی بات ہے، یہ پاکستان سٹڈیز کی بات ہے، یعنی وہ کہتے تھے کہ یہ ایک سرکاری طور پر بنایا گیا بیانیہ ہے، گھڑا گیا بیانیہ ہے، بتایا گیا ایک سچ ہے، سرکاری سچ ہے۔ لیکن یہ تو ایسی کامیاب سٹرائک تھی، کامیاب جنگ تھی، اس میں کسی دوسرے کو بولنے کی ضرورت بھی محسوس نہیں ہوئی۔ چنانچہ پھر میں وہی بات کروں گا کہ جنگ وہ ہوتی ہے جو میدان میں ہو، جواب وہ ہوتا ہے جو میدان میں ہو۔ فلموں کے ذریعے سے جواب دینا یہ فوجیوں کا کام نہیں ہوتا، یہ جتنے آپ نے بٹھا لیے ہیں کیمروں کے سامنے، ان کو وہاں کچھ کام کرنا چاہیے تھا۔ تو بہرحال وہ سیانے کہہ گئے ہیں کہ وہ مکہ جو جنگ کے بعد یاد آئے وہ اپنے منہ پر جڑ لینا چاہیے۔ وہ تھپڑ آپ اپنے منہ پہ مار رہے ہیں، کسی کو بیوقوف نہیں بنا سکتے، نہ انڈینز کو، نہ پاکستانیوں کو، نہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو۔ بریک کا وقت ہے ناظرین، واپس آتے ہیں۔ ناظرین ویلکم بیک ٹو پیغام پاکستان، استحکام پاکستان۔ بہت اچھی خبر پاکستان میں آئی ہے کہ گوگل جو AI یا IT کی ایک بہت بڑی کمپنی ہے، بہت بڑا سرچ انجن ہے، اس کا ہر شخص تقریباً جو کمپیوٹر یا موبائل کو یوز کرتا ہے، اسمارٹ فون یوز کرتا ہے، اس کو معلوم ہے گوگل کے بارے میں۔ تو ایک عرصے سے ہم یہ دیکھتے تھے کہ ان کا کوئی دفتر پاکستان میں نہیں تھا۔ جب کسی اس طرح کے عالمی ادارے کا دفتر کسی ملک میں نہیں ہوتا تو اس سے بات چیت نہیں ہوتی، بہت سے معاملات میں ڈیلے ہوتا ہے، وہ ہماری ترقی میں شامل نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ایک بڑا اچھا قدم ہم دیکھ رہے ہیں، بہت اچھی ایک پیش رفت دیکھ رہے ہیں کہ یہ ٹیکنالوجی کی جو کمپنی ہے اس نے پاکستان میں اپنا دفتر کھولا ہے، اس کا افتتاح کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اس موقع پر موجود تھے، اور نائب صدر گوگل کے جو نائب صدر ہیں حکومتی امور کے متعلق ولسن وائٹ، وہ بھی یہاں آئے ہوئے تھے، تو ان کی ملاقات بھی ہوئی، اور اس موقع پر یہ بڑا اچھا معاملہ ہوا۔ اور خاص طور پر اب جب کہ AI کا دور ہے اور جیمنائی AI میں ایک بہت معروف نام ہے، تو ہمارے طلبہ کے حوالے سے اس میں یہ اعلان بھی کیا گیا ہے کہ جو ہی مزید اس میں پیش رفت ہوتی ہے تو سبسکرپشن 1 سال کے لیے فری بھی کر دی جائے گی۔ تو یہ کتنی بڑی اپرچونٹی ہے، اور اس سے پہلے کس قدر محرومی تھی، اس حوالے سے ہمیں جوائن کیا ہے محمد شعبان نے۔ آپ IT ایکسپرٹ ہیں، تو ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کتنا بڑا قدم ہے، اس سے پاکستانی نوجوانوں کو کیا اب حاصل ہونے جا رہا ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ محمد شعبان صاحب، آپ کے علم میں ہے کہ بالآخر اگرچہ بہت تاخیر ہوئی، ایک زمانے سے ظاہر ہے گوگل اپنا کام کر رہا ہے اور ہمارے پڑوسی ملک میں اس کے دفاتر موجود ہیں، تو اب پاکستان میں بھی چلیے دیر آئے درست آئے دفتر کھلا ہے۔ یہ بتائیے کہ اس دفتر کے کھلنے سے کیا اپرچونٹی پاکستانی اسٹوڈنٹس کو، پاکستانی نوجوانوں کو ملے گی، اس سے فائدے کیا ہوں گے، اور اب تک یہ کیوں نہیں کھل سکا تھا، اور ہم کتنا پیچھے تھے اپنے ہمسایہ ملک سے اس حوالے سے؟ جی، تو سب سے پہلے تو ایک بہت خوشی کی بات ہے کہ پاکستان میں گلوبل اینٹی نے اپنا دفتر دوبارہ کھولا ہے۔
जैसा कि हम जानते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट ने यहाँ पे प्रेसिडेंस क्लोज कर दिए थे, लेकिन गूगल के आने का मतलब ये है कि मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज ओपन होंगी। ठीक। सबसे अहम बात गूगल का कोई भी किसी भी ग्लोबल एंटिटी का अगर लोकल दफ्तर खुलने का सबसे अहम बात ये होती है कि वहाँ पे जुरिडिक्शन जो है वो लोकल स्टार्ट हो जाती है, तो हमारा जो लोकल बिजनेस है उसको बहुत ज्यादा सपोर्ट मिलेगी इसकी वजह से। स्टूडेंट्स के लिए गूगल का ऑफिस ओपन होना सबसे अहम बात यह है कि हम लोगों ने रिसेंटली देखा भी है कि गूगल के ही प्रोग्राम जिसमें एआई सीखो और इस तरह के मल्टीपल प्रोग्राम्स पाकिस्तान में ऑलरेडी इनिशिएटिव थे, उनकी वजह से काफी स्टूडेंट्स को इम्पैक्ट भी हुआ, प्रॉफिटेबिलिटी भी हुई, जॉब की ऑक्यूपेशंस भी हुई, अपॉर्चुनिटीज भी क्रिएट हुई। सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट ये है कि गूगल का ऑफिस ओपन होने के बाद जो सबसे बड़ा क्लेम है कि जेमिनी स्टूडेंट्स के लिए फ्री होगा। 3 मेजर क्लेम्स हैं, इनमें जेमिनी का सबसे इम्पोर्टेंट है, तो ये एक बहुत बेनिफिशियल चीज है। हम हमसाया मुल्क से अगर कंपेयर किया जाए तो हमारी आईटी इंडस्ट्री का सेक्टर बहुत छोटा है, लेकिन एक गूगल के ऑफिस ओपन होने से एक नई उम्मीद की लहर है कि जो ब्रेन ड्रेन हो रहा था हम उसको काफी हद तक कंट्रोल वे में देख सकते हैं अगले 10 से 15 साल। ठीक ठीक। तो ये एआई का ख़ास तौर पर जेमिनी का इस्तेमाल, ये भी बताइए कि किस तरह इसको बहुत पॉजिटिव प्रोडक्टिव तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि होता इस तरह है कि जब कोई नई चीज़ आती है तो उसको शौक में इस्तेमाल किया जा रहा होता है, फजूल कामों के लिए इस्तेमाल किया जा रहा होता है, जबकि इस हवाले से भी इसका कारआमद और प्रोडक्टिव इस्तेमाल बड़ा ज़रूरी है कि ये जहाँ इसका डेटाबेस है या सर्वर है वहाँ ज़ाहिर है एआई के लिए बहुत ज़्यादा एक गर्म कैफियत होती है, फिर उसको ठंडा करने के लिए, इसके प्रोसेसर को ठंडा करने के लिए पानी इस्तेमाल होता है। तो इस हवाले से जी मैं आपसे यही पूछ रहा था शबान रज़ा साहब कि इसका बेनिफिशियल इस्तेमाल किस तरह होना चाहिए, जबकि एक एक कमांड देने की कीमत वहाँ मौजूद जो सर्वर या प्रोसेसर हैं उनमें बेतहाशा पानी का इस्तेमाल या कंज्यूम होना, ये इसकी कीमत पर हम दे रहे होते हैं। इसका सबसे बेनिफिशियल ये है कि अगर इसको स्टडीज के लिए इस्तेमाल किया जाए, स्टूडेंट्स अपनी स्टडीज रिसर्च को बेहतर करने के लिए, और सबसे इम्पोर्टेंट ये ऑटोमेशन पे काम किया जाए ताकि मैन पावर की रिडक्शन को एक बेटर वे के अंदर जो है टैकल किया जाए, जो आजकल हम फेस कर रहे हैं। तो इसका सबसे बेहतरीन और स्टूडेंट्स के लिए सबसे बेहतरीन इम्पैक्ट ये है कि स्टूडेंट्स को एक ज्यादा वास्ट एक्सपोजर मिल जाएगा किसी भी चीज के बारे में, किसी भी चीज की डिटेल के बारे में, और इसमें रिसर्च और स्टडीज को और बेहतर तरीके से परस्यू किया जा सकता है इसको यूटिलाइज करते हुए। ठीक। अच्छा शबान साहब, आप चूँकि आईटी से मुतल्लिक हैं तो मुझे बताइए कि हमारे यहाँ ज़्यादातर जेमिनी हो या चैट जीपीटी हो या दूसरे जो भी इस तरह के शोबे हैं या इस तरह की सहूलियात हैं एआई की, हमारे यहाँ उनका ज़्यादा इस्तेमाल किन चीज़ों में किया जा रहा है? हमारे यहाँ जो जेमिनी और चैट जीपीटी है, एक तो स्टूडेंट्स ऑलरेडी बहुत ज्यादा यूटिलाइज कर रहे हैं, दूसरा इंडस्ट्री के अंदर बहुत जगह पे जो है जेमिनी और चैट जीपीटी का इस्तेमाल हो रहा है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के अंदर हो रहा है, ऑटोमेशन में, इवन हमारी अब तो इंडस्ट्री के अंदर भी एआई और जेनेरेटिव एआई का इस्तेमाल बहुत ज्यादा होने लगा। ठीक है, तो जेमिनी को खास तौर पर आप किन फीचर्स के लिए ज़्यादा बेहतर पाते हैं कि इसका ज़्यादा इस्तेमाल वीडियो क्रिएशन में, वो भी ज़रा बताइए। अच्छा, जेमिनी इस लिहाज से भी एक बेहतर मॉडल कंसिडर किया जा सकता है कि क्योंकि जेमिनी रियल टाइम वेब सर्च को ज़्यादा बेहतर तरीके से कर सकता है, लेकिन हर जेनेरेटिव एआई मॉडल की अपनी अपनी एक क्वालिटी है, तो उसके ऊपर एक डिफरेंशियल नहीं क्रिएट किया जा सकता। लेकिन जेमिनी का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होगा कि रियल टाइम जो रिजल्ट्स हैं वो स्टूडेंट्स को ज्यादा अच्छे वे में मिल जाया करेंगे, रिसर्च के रिलेटेड, काम के रिलेटेड। ठीक ठीक। तो आपका ख्याल है कि स्टूडेंट्स इससे रिसर्च के हवाले से फ़ायदा उठाएंगे और बहुत सी कंपनीज ऑटोमेशन के हवाले से फ़ायदा उठाएंगी, तो तजारती एतबार से भी इससे फ़ायदा उठाया जा सकता है? हमारे लोग मार्केटिंग के लिए इसको किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं? तो हमारे यहाँ पे जो डिजिटल मार्केट, स्पेशली जो हमारी डिजिटल इकोनॉमी है, उसमें एक बहुत बड़ा बेनिफिट क्रिएट कर सकते हैं और इसका इम्पैक्ट हो सकता है। और वैसे भी जो हमारा पाकिस्तान का एक विजन है 30 बिलियन की आईटी एक्सपोर्ट का, अभी हम 4.5 बिलियन पे हैं, तो यहाँ पे इतना ज्यादा इम्पैक्ट नहीं, बट कुछ भी हो तो वो कतरे कतरे से दरिया बनता है। तो जेमिनी और इस तरह के स्पेशली गूगल का आना और ये सब चीजें बहुत ज्यादा इम्पैक्टफुल है।
ایون اسٹوڈنٹس کی اپنی جابس وغیرہ بھی آگے اپرچونٹیز بھی اوپن ہوں گی. ٹھیک. تو یعنی ایسے موقع پر جب پاکستان ڈیجیٹلائزیشن کے پروسیس میں ہے, اس کو اور بڑھانا چاہتا ہے, تو گوگل کا آنا آپ کی کمیونٹی کیا سمجھتی ہے, وہ کس طرح سوچتی ہے کہ یہ کتنا فائدہ مند ہے اوورآل ایک بہت زیادہ بینیفیشل چیز ہم دیکھ رہے ہیں. تو اسپیشل تھینکس ٹو دا گورنمنٹ کہ ایسے دوبارہ ہمارے جو بڑے جائنٹس ہیں وہ واپس آنا شروع ہوئے ہیں. تو آئی ٹی انڈسٹری اوبیسلی گرو کرے گی ہی کرے گی. دوسرا, لوکل آفس کسی بھی کمپنی کا ہونے کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ جن کاموں میں آگے 2 ہفتوں کا 3 ہفتوں کا ڈیلے آتا تھا, لیگل, کمپلائنس, پیمنٹس اس طرح کے, وہ بہت زیادہ شارٹ ہو جاتا ہے. تو اوبیسلی جب ٹائم لائن کسی بھی چیز کی شارٹ ہوگی تو اس میں گروتھ اور ڈیولپمنٹ تو آئے گی. ٹھیک. اچھا شبان رضا صاحب, یہ بتائیے کہ بعض دفعہ ہم کوئی کنٹینٹ پاکستان سے اپلوڈ کرتے ہیں تو وہ آٹومیٹڈ ہمیں بتا دیتا ہے کہ انڈیا میں یہ نہیں دیکھا جا سکتا, انہوں نے اس کو روک رکھا ہے. ظاہر کی ورڈز وغیرہ لگائے ہوں گے. تو اس کے گوگل کے یہاں پاکستان میں آ جانے سے, ملکی سالمیت کے حوالے سے, سائبر سیکورٹی کے حوالے سے, اس طرح کی چیزوں میں بھی کچھ فائدہ ہوگا کہ ہم مزید یعنی تحفظ پا سکیں گے ایسی چیزوں سے؟ نہیں, اس میں یہ بیسیکلی بینیفٹ یہ کرے گا کہ ہم مزید چیزیں ڈیولپ کرنے کو سپیڈ اپ کر پائیں گے. ٹھیک. ہم جو چیزیں ڈیولپ کرنے کی ہماری جو ڈیولپمنٹ سٹیجز ہیں ان میں ایک سوئفٹ آئے گا, سپیڈ آئے گی. ٹھیک. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی آپ کے وقت کا. ناظرین, ہمارے ساتھ محمد شبان رضا تھے جو بتا رہے تھے کہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے. یہ اس طرح کے جو بڑے بڑے ادارے, بڑی بڑی کمپنیز جن کو جائنٹ یا جن کہا جاتا ہے, ظاہر ہے ان کا بجٹ بہت بڑا ہوتا ہے, ان کا نیٹ ورک بہت بڑا ہوتا ہے, ان کا اثر بہت بڑا ہوتا ہے. تو ایک فاصلے پر رہتے ہوئے ان سے بطور کنٹری, بطور ملک معاملات کرنا, ان میں بہت سی پیچیدگیاں بھی ہوتی ہیں, فاصلے بھی ہوتے ہیں, دوریاں بھی ہوتی ہیں, ڈیلے بھی ہوتا ہے. تو ان کا ایک تو اس ملک میں آ جانا گویا کہ آپ کے ملک کی اوورآل جو فضا ہے اس پر اعتماد کا اظہار ہوتا ہے. ایک کمپنی آتی ہے, وہ پوری دنیا تک میسج آتا ہے کہ پاکستان محفوظ ملک بھی ہے, وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں آگے بھی بڑھ رہا ہے, اس کی آئی ٹی بہتر ہو رہی ہے, وہاں یوتھ بہت زیادہ ہے. تو یعنی کسی ایک کمپنی کا آ جانا نہ صرف اس کمپنی کے حوالے سے ملک کو بینیفیشل ہوتا ہے, ملک کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے, بلکہ اور لوگوں کے لیے بھی ترغیب ہوتا ہے, امن و امان کی صورتحال کو بہتر ثابت کرتا ہے, یہاں جو یوتھ کا پوٹینشل ہے اس کی طرف رہنمائی کرتا ہے دیگر کمپنیوں کی, اور پھر یہاں ان کے ساتھ مل کے جو ملک کی ترقی میں, ڈیجیٹلائزیشن میں اور یوتھ کے سیکھنے میں, لرننگ میں, اسٹوڈنٹ, وہ سارا چیزیں تو خیر اس کے ساتھ ساتھ ایک اضافی چیز ہیں ہی. تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح ہمیں اچھی خبریں دیکھنی سننی نصیب فرمائے, کمپنیز پاکستان میں آئیں, لوگ ان سے فائدہ اٹھائیں, ملک ترقی کرے. تو اس کے ساتھ ہی ہم وقفے پہ جا رہے ہیں, بریک کا وقت ہے, واپس آتے ہیں. ناظرین, ویلکم بیک ٹو پیغام پاکستان. استحکام پاکستان کے حوالے سے ایک بہت اچھی خبر. پاکستان کے وہ نامور لوگ, وہ پاکستان کا نام سر بلند کرنے والے, روشن کرنے والے مشاہیر لوگ, ان کے لیے ظاہر ہے ہر حکومت میں اعلان کیا جاتا ہے, ایوارڈز کا اعلان کیا جاتا ہے, اور یہ ایوارڈز کا جب بھی اعلان ہوتا ہے ظاہر ہے 100% اس پر متفق ہونا مشکل ہوتا ہے. بہت سے لوگ قابل ہوتے ہیں, بہت سے لوگ اس طرح کے بھی اکاموڈیٹ بھی کیے جاتے ہیں, تو یہ چیز چلتی رہتی ہے. لیکن بہرحال ہم ان سب عبقری شخصیات, جینیس شخصیات کو سلام پیش کرتے ہیں, خراج تحسین پیش کرتے ہیں, جنہوں نے اس قدر سروسز اس قوم کے لیے مہیا کی کہ حکومت وقت مجبور ہوئی کہ ان کو اعزاز سے نوازے, ان کو افتخار سے نوازے. تو اس موقع پر یعنی یوم آزادی کے موقع پر جن شخصیات کے نام اناؤنس کیے گئے ہیں, ذرا مختلف ہیں, ان میں سے ادبی شخصیات ہیں, صحافتی شخصیات ہیں, اور کئی طرح کے وہاں کیٹاگریز ہوتی ہیں, کچھ سیاسی شخصیات کو بھی اب شامل کیا جانے لگ گیا ہے. تو بہرحال یہ پاکستان کے حوالے سے جن لوگوں نے کام کیا ہے, ان میں سے ایک شخصیت جن کا تذکرہ آج کرنا ہم بڑا ضروری سمجھتے ہیں,
آپ ان کو یہاں پیغام پاکستان پر بھی اپنا تجزیہ پیش کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، ماہر اقبالیات ہیں، بڑی شاندار فارسی شاعری کی ہے، اس قدر شاندار فارسی شاعری کی ہے، دیوان چھپے ہیں کہ ایران چھاپنے پر مجبور ہوا ہے، اقبالیات پر بہت بڑا نام ہے، ویسے برگیڈیئر ہیں، شعبہ ان کا طب تھا، ڈاکٹری، لیکن ادبی ذوق، ادبی مزاج اور پھر اس حوالے سے جو ان کی افتاد طبع تھی، تو انہوں نے بہت شاندار کام کیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر وحید الزمان طارق، برگیڈیئر آپ رہے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب، آپ چونکہ پیغام پہ بھی ہم سے مخاطب ہوتے رہتے ہیں، آپ کا تجزیہ دیتے رہتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایوارڈ پیغام ٹی وی کو ملا ہے، اور آپ کے لیے جو ہمارے کچھ زیادہ جذبات ہیں، سب کے لیے جذبات ہیں، لیکن چونکہ آپ کا تعلق مولانا محمد گوندلوی رحمہ اللہ، جو بہت بڑی عبقری شخصیت تھی، آپ ان کے نواسے ہیں، ان کا ٹیلنٹ بھی ماشاءاللہ پاکستان نے بھی مانا، مدینہ یونیورسٹی نے بھی ان کو ہائر کیا حدیث پڑھانے کے لیے، بہت جینیس اور عبقری شخصیت، اسی لڑی میں آپ بھی موجود ہیں۔ تو فرمائیے گا کہ آپ کی کن کن خدمات سے متاثر ہو کر آپ کو ستارہ امتیاز دیا گیا ماہر اقبالیات کے طور پر؟ آپ تھوڑا سا اپنا کام ہمیں بتائیں ذرا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اصل میں اقبالیات کا میں تقریباً 50 سال سے کام کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ۔ صدر مملکت فضل اللہ چودھری سے 1978 میں مجھے جلال الدین رومی پہ مجھے ملا تھا پریزیڈنشل گولڈ میڈل۔ 1978 میں 22 سال کا تھا۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ اس کے بعد مجھے میڈیکل کے بھی بہت سے ملتے رہے اور یونیورسٹیوں کے بھی ملتے رہے۔ میں نے ایم اے میں ٹاپ کیا، اس کا بھی گولڈ میڈل تھا، بے شمار ہے، لیکن اس میں میری کچھ 26 کے قریب کتابیں چھپ چکی ہیں۔ ماشاءاللہ۔ 7 کتابیں اس وقت پروسیس میں ہیں، اور میری جو انگریزی کی کتابیں ہیں، اقبال اینڈ توحید اور اقبال اینڈ سیجز آف دی ایسٹ، یہ تو پوری دنیا میں پڑھی جاتی ہیں۔ ماشاءاللہ۔ اس کے علاوہ یہ تھا کہ مجھے ہر جگہ بلایا گیا، امریکہ بھی بلایا گیا یونیورسٹیوں میں اقبال پہ خطبات دینے، ایران بھی، مڈل ایسٹ میں بھی، 10 سال میں یو اے میں رہا۔ اتنا ہم نے کام کیا حضرت علامہ اقبال پہ کہ بالآخر اقبالیاتی حلقوں پہ پریشر تھا کہ یہ میرا کیس پروسیس کیا جائے۔ اقبال اکیڈمی نے میرا کیس بھجوایا تھا، 2024 میں بھی بھجوایا، وہاں کچھ ایسے حالات ہوئے، پھر آخر 2026 میں جب گیا ہے تو تمام مراحل میں میری ہر ایک نے سپورٹ کی ہے۔ ماشاءاللہ۔ مطلب ایک کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جس نے اختلاف کیا ہو۔ ٹھیک۔ اور اس وقت بھی اگر آپ اخبارات دیکھیں تو یہاں میرے معاملے میں ہر بندہ کہہ رہا ہے جی ان کو جائز ملا ہے اور ان کا حق تھا۔ بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے وہ جو لندن میں وقت گزارا، اس پر بڑی شاندار کتاب بھی لکھی، میں نے دیکھی بھی ہے۔ وہ اپنی کچھ کتابیں اردو میں جو ہیں ان کا تذکرہ کر دیجئے، لوگ چلیں دیکھ لیں گے، پڑھ لیں گے۔ دیکھیں، اردو میں میری کتاب ایک ہے کپتان کا روز نامچہ، وہ میں نے لکھا تھا جب میں فوج میں تھا، کپتانی میں کیا گمانا تھا۔ ٹھیک۔ پھر آپ نے یہ 2 والیوم میں خرابات فرنگ آپ نے پڑھی۔ جی جی۔ اس کے علاوہ میرا اردو کا دیوان ہے زمزمہ احوال۔ ٹھیک ٹھیک۔ اس کے علاوہ اقبالیات میں میری جو اردو کی کتابیں ہیں وہ ہے اقبال نقشہ ہفت رنگ، اور اس کے علاوہ ہے اہل فارس کی علمی اور عملی میراث اور علامہ اقبال، وہ ڈاکٹر اسرار احمد نے چھاپی تھی۔ ٹھیک۔ اس کے علاوہ میری کتاب جو ہے وہ اقبال اور توحید، جو ابھی اس کا اردو ترجمہ بھی کر رہے ہیں، 5 والیوں میں 3500 صفحے اقبال کی فارسی روح پہ، وہ بھی زیر اشاعت ہے۔ ٹھیک۔ تو تقریباً 10-11 کتابیں تو میری اقبالیات پہ ہیں جو بڑی سکہ قسم کی ہیں، اور پوری دنیا میں ان کو پڑھا جاتا ہے اور اپریشیٹ کیا جاتا ہے۔ بالکل صحیح۔ تو ایک تو یہ ہے، دوسرے خطبات ہیں میرے پوری دنیا میں۔ ٹھیک۔ امریکہ میں بلایا گیا تھا مجھے 24 میں بھی 25 میں بھی، مختلف یونیورسٹیوں میں، مختلف اداروں میں میں نے خطاب کیا۔ مڈل ایسٹ میں بھی 10 سال میں یو اے ای میں بھی خطاب کرتا رہا اقبال پہ۔ تو یہاں بھی اللہ کا شکر، سلسلہ ہر ہفتے میرے 2 گھنٹے کا ہوتا ہے لیکچر، پھر اقبال اکیڈمی، دبستان اقبال، تو ٹی وی پروگرام، تو اللہ کا شکر ہے جو ہو سکا میں نے کیا۔
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, बहुत मुबारकबाद। अल्लाह तबारक व ताला आपको खैर मज़ीद मुबारक, इज्जत और बहुत रिफत शुक्रिया अता आपका, फरमाए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी, वेलकम। नाज़रीन इकराम, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान के लिए काम करते हैं। मेरा ख्याल है यानी किसी भी सिनफ में, किसी भी फील्ड में, किसी भी शोबे में जब डेडिकेशन से काम किया जाता है, जब मेहनत से काम किया जाता है, तो फिर एक वक्त आता है कि अल्लाह तबारक व ताला उस काम को कबूलियत अता फरमाता है और फिर उसको खराज तहसीन मुख्तलिफ शोबों से पेश किया जाने लगता है। चुनांचे ये एक बहुत बड़ा सबक है तमाम पाकिस्तानियों के लिए, यूथ के लिए, जो भी जिस भी शोबे में है, कि जब आप एक डेडिकेशन के साथ किसी भी शोबे में वक्त लगाते हैं, उम्र खपाते हैं और अपना दिमाग खपाते हैं, तो एक वक्त आता है कि फिर आपको तस्लीम किया जाता है, आपकी खिदमत का एतराफ़ किया जाता है, आपको निशानात दिए जाते हैं, एजाज़ात दिए जाते हैं। तो मैं जो बात करना चाह रहा था कि देखिए, जब हमारा ताल्लुक़ कुछ सालिहीन से होता है, नेक लोगों से होता है, उलमा से होता है, तो उनकी दुआएं भी ट्रैवल करती रहती हैं नस्ल दर नस्ल। उनकी दुआओं के नताइज और समर हमें महसूस होते रहते हैं। तो चूँकि आपका ताल्लुक़ भी मौलाना मोहम्मद गोंदलवी मुहद्दिस ज़मां की नस्ल से है, उनके खानवादे से है, अल्लामा एहसान लाई ज़हीर के खानवादे से है, तो आप में भी हम वो अबकरियत देखते हैं, जीनियसपन देखते हैं। तो ये सबक है यानी हम सब के लिए कि जब हम मेहनत करते हैं तो उसका रिज़ल्ट एक ना एक वक्त आता है, मिल जाता है। आज की यूथ ज़रा शॉर्टकट के चक्कर में रहती है, ज़रा जल्दबाज हमारी तबीयत वाक़ई हुई है, लेकिन जो असली नाम और मुकाम मिलता है वो एक तवील मेहनत के बाद मिलता है, और वो जो मिलता है वो फिर नक्शे पायदार होता है, ना पायदार नक्श नहीं होता कि चंद फॉलोअर्स हमने ले लिए और हमारा नाम हो गया और कुछ दिन के बाद कोई पूछने वाला ना हो। ये वो काम है कि तारीख़ में ज़िंदा रहते हैं, कौमों का रुझान सेट करते हैं और उनको एक नया आहंग, नया जोश देते हैं और नया वलवला देते हैं और नया रास्ता दिखाते हैं। नाज़रीन इकराम, इसके साथ साथ हम अगली ख़बर शामिल करते हैं कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना और इसके लिए कुर्बानियाँ दी गईं और कोशिश की गई हर लम्हे कि हम मज़ीद इस्लामी पाकिस्तान की तरफ बढ़ सकें। चुनांचे उसकी कोशिशें होती रहती हैं। यहाँ नज़रियाती कौंसल मौजूद है, वफाकी शरई अदालतें मौजूद हैं, आइन के शुरू में करारदाद मकासद का दिवाचा मौजूद है और आइन के शुरू में ये लिख दिया गया है कि इस मुल्क के खुदादात में कोई भी ऐसा कानून नहीं बन सकता, आइन नहीं बन सकता जो कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ हो। ये बहुत बड़ी बात है। बाकी बहुत सी चीज़ें बाकी भी होती हैं, उनका जायज़ा लिया जाता है और ठीक भी कर लिया जाता है। तो ऐसी ही एक ख़बर पिछले दिनों हमें सुनने को मिली कि शादी का जो मामला है और ख़ास तौर पर दूसरी शादी का जो मामला है, उस हवाले से ज़ाहिर है वक्त के साथ साथ कुछ दबाव आते रहते हैं, कुछ गालिब जो तहजीबें हैं उनके असरात कौमों पर आते रहते हैं। तो दूसरी शादी के हवाले से यहाँ कुछ ऐसी बातें भी हुई, कुछ कानून साजी भी हुई कि पहले तो उसे मशरूत कर दिया गया कि पहली बीवी से इजाज़त ली जाएगी। ज़ाहिर है ये कोई शरई मामला नहीं था। फिर यहाँ तक बात बढ़ गई कि उस शादी अगर की जाती है दूसरी शादी, तो पहली बीवी से अगर इजाज़त नहीं ली गई उसको जुर्माना किया जाएगा। तो ये बड़ा एक अजीब मामला था कि जी एक शरई मामला है, एक कानूनी मामला है, एक अखलाकी मामला है, उस पर अगर कोई अमल करता है, दूसरे जितने भी रास्ते हैं उन पर तो कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन अगर कोई जायज़ रास्ता इख्तियार करता है तो उस पर जुर्माना कर दिया गया था। लेकिन हमें बड़ी खुशी हुई कि इस पर भी नोटिस लिया गया, इस पर भी बैठा गया। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सेनेटर हाफिज़ डॉक्टर अब्दुल करीम साहब। आप उस स्टैंडिंग कमेटी को चेयर कर रहे थे उस वक्त, क्योंकि उस वक्त के चेयरमैन तो मौजूद नहीं थे, तो आपकी ज़ेरे निगरानी, आपकी चेयरिंग में एक इजलास हुआ और उसमें जायज़ा लिया गया और करार दिया गया कि ये जो 5,000 से लेकर 50,000 तक जुर्माना है ये गैर शरई है। हम जानते हैं कि ये इतना अच्छा इक़दाम कैसे किया गया और इसकी ज़रूरत क्यों थी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सेनेटर साहब, डॉक्टर साहब, पूरी कौम आपकी शुक्रगुजार है कि हमने अक्सर देखा है कि जब भी पार्लियामेंट में, ईवान में इस्लाम की तर्जुमानी की बात आती है, इस्लामी अक़दार के तहफ़्फ़ुज़ की बात आती है,
تو آپ کا جذبہ، آپ کا ولولہ اور آپ کا تحرک وہ اس قدر ہوتا ہے کہ پوری قوم کو اس کا اعتراف کرنا پڑتا ہے۔ سینیٹر صاحب یہ فرمائیے کہ اس موقع پر بھی یہ جو اجلاس ہوا اور اس میں آپ لوگوں نے بتایا قوم کو کہ یہ ایک نامناسب بات ہے، یہ کس طرح اجلاس ہوا اور اس میں پھر کس طرح یہ فیصلہ ہوا؟ جی جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ آمین۔ آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ کے جو پیغام دیکھنے والے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وہ اس طرح ہے کہ سینٹ کی کمیٹی، مذہبی امور کی جو کمیٹی ہے، اس کا اجلاس تھا اپنا کچھ 4-5 دن پہلے۔ ٹھیک۔ تو اس میں یہ بل آیا ہوا تھا، ہمارے ایک سینیٹر صاحب ہیں محترم، انہوں نے یہ تجویز دی ہوئی تھی کہ جو شخص دوسری اور کیونکہ اس کو 5,000 جرمانہ کیا جائے۔ ٹھیک۔ ان کی تجویز یہ تھی کہ 5,000 کی بجائے جرمانہ بڑھا کے 50,000 کیا جائے۔ ٹھیک۔ اور دوسرا یہ تھا کہ 3 مہینے ان کو قید سزا دی جائے، قید کی سزا دی۔ جی ٹھیک۔ تو ان سے میں نے پھر ریکویسٹ کی، کیونکہ وہ ہمارے چیئرمین صاحب اس دن نہیں تھے، جی تو وہ بلکہ شروع میں تھے، پھر وہ اجلاس میرے ذمہ لگا گئے، ٹھیک۔ وہ چلے گئے تھے تو میں اس کو چیئر کر رہا تھا۔ جی تو میں نے ان سے گزارش کی کہ یہ ملک جو ہے پاکستان اسلام کے نام پہ بنایا گیا تھا، بے شک، اور ظاہر ہے اس میں اسلام کے خلاف کوئی بھی قانون سازی وہ نہیں ہو سکتی، بلکہ ہمارا دستور جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی قانون اگر کتاب و سنت کے خلاف ہے تو اس کو کالا دم کر دیا جائے، بالکل اور ٹھیک، کوئی قانون کتاب و سنت کے خلاف نہیں بنایا جا سکتا۔ بالکل صحیح۔ تو میں نے ان سے درخواست کی کہ نبی اسرات والسلام نے 1 سے زیادہ شادیاں کی، اور خلفائے راشدین نے کی، اور اکثر صحابہ نے کی، اور مسلمان کرتے ہیں، جس کو جو کرنا چاہے وہ کر لیتا ہے، اور جو نہیں کرتا، کوئی شریعت نے اس کو پابند نہیں کیا، بالکل ٹھیک، زبردستی نہیں کی، لیکن اختیار دیا ہے۔ تو ایک چیز کو یا ایک مسئلے کو قرآن نے، حدیث نے، نبی اسرات والسلام کی سنت نے جائز قرار دیا ہے، جی تو ہم اس کو پاکستان میں کس طرح یعنی قانون کے خلاف جرم قرار دے سکتے ہیں، جبکہ یہ ملک ہمارا اسلام کے نام پہ بنایا گیا تھا۔ بے شک۔ تو ہمارے محترم سینیٹر صاحب نے مہربانی کی، ہماری بات کو مانا انہوں نے، اور انہوں نے کہا بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، اور یہ میں جو ہے واپس لیتا ہوں۔ تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو اس قسم کے آج کل پاکستان میں جو ہے وہ بڑی کوشش ہو رہی ہے کہ آئلی قوانین میں تبدیلیاں لائی جائیں، اور ان کو جو ہے جس طرح یورپی ممالک کے قوانین ہیں ان کے مطابق بنایا جائے۔ جی تو ہم کمیٹی میں بھی یہی کہتے ہیں، اور پبلک میں بھی میری گزارش یہی ہوگی کہ یہ ملک اسلام کے نام پہ بنایا گیا تھا، بالکل صحیح، اور اس ملک میں کوئی بھی قانون اسلام کے خلاف، کتاب و سنت کے خلاف وہ نہیں بننا چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمیں ذہن نشین کرنا چاہیے کہ خواتین کے حقوق، میاں بیوی کے حقوق کا تحفظ جتنا اسلام نے کیا ہے کسی اور نے نہیں کیا۔ بالکل صحیح۔ تو اس لیے خاص کر یہ جو آئلی مسائل ہیں، پاکستان ان ملکوں میں شامل ہے جن میں سب سے کم وائلیشن ہوتی ہے۔ تو یہ اللہ کا شکر ہے اور اسلام کی برکت ہے، ہمیں اس پہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو ہمیں یہ کوشش نہیں کرنی چاہیے کہ ہم اپنے قوانین کو انگریز کے قوانین کے مطابق بنائیں یا یورپی قوانین کے مطابق بنائیں۔ جی بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ ڈاکٹر صاحب ہمیں خوشی ہوتی ہے پوری قوم کو کہ جب آپ جیسے اسکالر، محب وطن اور دین سے محبت کرنے والے ہمارے نمائندگان اسمبلیوں میں موجود ہوتے ہیں
تو ان کی کوشش سے، ان کی برکت سے یہ قوم یعنی بہت سی وہ نحوست سے بچ رہتی ہے. قرآن و سنت کی برکت، سنت کی، سیرت کی برکت اسے نصیب ہوتی ہے. پہلے بھی یعنی صحابہ کے بارے میں آپ نے جو بل پیش کیا، جس جذبے سے، وارفتگی سے پیش کیا، اس نے بھی پوری قوم کو گویا کہ حب صحابہ سے سرشار کر دیا. پھر یہ کام اور بھی آپ کرتے رہیں گے. آپ کا اور دیگر تمام علماء کرام کا شکریہ جو ان ایوانوں میں موجود ہوتے ہیں اور قوم کی اور اسلام کی ترجمانی کرتے ہیں. یہ ہمارا فرض ہے محترم یوسف سراج صاحب، یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہمارا فرض ہے. ہم وہاں اسی لیے بیٹھے ہیں کہ پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کا تحفظ کریں اور کوئی بھی ایسی چیز جو اسلام کے خلاف ہو وہ اس کو نہ ہونے دے. بالکل صحیح. تو الحمدللہ یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور ہمیشہ جب بھی کوئی وقت آتا ہے ہم اپنی ذمہ داری کو پورا کرتے ہیں، اس کو ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بالکل جی. اللہ تعالی ہمیشہ توفیق سے نوازے، اللہ تعالی استقامت سے نوازے. بہت شکریہ جی آپ. بلکہ میں ایک اور بھی وضاحت کر دوں. جی ضرور. مجھے یاد ہے کہ 2013 سے 17 تک میں جو قومی اسمبلی کی مذہبی امور کی کمیٹی تھی، جی اس وقت اس کا چیئرمین تھا. ٹھیک. تو اس وقت ہمارے پاس بل آیا کہ 18 سال سے کم عمر کی شادی جو ہے وہ کرنا خلاف قانون قرار دیا جائے اور اس کو جرم قرار دیا جائے. تو اس وقت بھی جو موور تھیں اس قانون کی یا اس تحریک کی، تو ہم نے ان کو سمجھایا اور کمیٹی کے اندر جو ہے ہم نے یہی بات کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کی کوئی حد بندی نہیں کی. جی. اور اسی طرح اپنی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا، ان کی شادی 18 سال سے چھوٹی عمر میں کی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ام المؤمنین سے نکاح بھی 18 سال سے چھوٹی عمر میں کیا. تو ہم نے اس دن ان کو یہی سمجھایا کہ یہ ایک ایسا قانون ہے جس سے انڈائریکٹ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین جو ہے وہ ہوتی ہے کہ نبی اسلام نے ایک عمل کیا، صحابہ نے ایک عمل کیا، شریعت نے اس کی اجازت دی، اور ہم اس کو جو ہے وہ جرم بنا دیں تو یہ ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے، مناسب نہیں ہے. تو انہوں نے بھی مہربانی کی تھی، اپنا یہ بل واپس لیا تھا، اور اس وقت بھی ہم نے اس دروازے کو بند کیا تھا. لیکن پھر اس کے بعد بدقسمتی یہ ہے کہ یہ دوبارہ کوشش کی گئی اور یہ قانون بنا دیا گیا کہ 18 سال کی جو عمر ہے وہ اس سے کم کی اگر کوئی شادی کرتا ہے تو وہ والد جو ہے وہ اس کے خلاف قانونی کارروائی ہوتی ہے. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. بہت سارے لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ اسلام کے جو اسلامی قوانین ہیں ان میں کوئی تبدیلی کی جائے. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اسلام کے خلاف کوئی کام نہ ہو. تو اللہ تعالی ہمارے ملک کی حفاظت کرے، آمین، اور ہم سب کو دین حنیف کی خدمت کرنے کی توفیق دے. آمین آمین. اور جو ہے ہمارے ملک میں پیار، محبت، امن اور سکون جو ہے اس کو اللہ تعالی جو ہے وہ بنائے اور ہمارے ملک کو پرامن بنائے. آمین آمین. اور ہماری یہی کوشش ہے کہ پاکستان کی تعمیر ہو، ترقی ہو، اور آپس میں بھائی چارہ اور محبت ہو. بالکل صحیح، بالکل صحیح جی. بہت مبارک کوشش ہے، بہت مبارک سوچ ہے. اللہ تعالیٰ برکتیں دے. بہت شکریہ آپ صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. جی حاضر، جزاک اللہ خیر. ناظرین، یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں. دیکھیے، اگر کوئی دین پڑھا ہوا ہے، کوئی سنت سے محبت کرنے والا ہے اور کوئی قرآن فہمی والا شخص ہے، وہ جہاں بھی جائے گا وہ خوشبو بکھیرے گا، وہ دین اسلام کا سپاہی اور محافظ ثابت ہوگا. لیکن اگر کوئی ادروائز
मालूमात लेके कहीं गया हुआ है तो ज़ाहिर है वो उसकी सोच और अप्रोच कुछ और होगी। तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि हमारे ऐसे नुमाइंदगान जो दीन और दुनिया दोनों तरह की तालीम पढ़े हुए हैं वो मौजूद रहें मुख्तलिफ़ ऐवानों में और हमारी नुमाइंदगी करते रहें। तो उन्हीं की एक ये मिसाल थी और उसके समरात भी जो हैं कौम फिर देखती है। तो अल्लाह तबारक व ताला यानी ये एफ़र्ट्स कबूल फ़रमाए, अल्लाह ताला आसानियाँ फ़रमाए। इन दिनों नाज़रीन इकराम दुआ भी हमने करनी है कि हमने देखा है कि एक दफ़ा फिर शदीद बारिशों का स्पेल आ रहा है और उन बारिशों ने ख़ास तौर पर इस्लामाबाद और पिंडी में बहुत बड़ी तबाही मचा दी है। नाला लई बिफर गया है, अर्बन फ्लड का इस वक्त सामना है हमारे पाकिस्तान के दो अहम शहरों, उनमें से एक ईवान इक़्तिदार का शहर है, दूसरा भी तकरीबन ईवान इक़्तिदारी का शहर पिंडी। वहाँ ज़ाहिर है हमारा GHQ है और हमारी ताकत का हेडक्वार्टर वहाँ है, लेकिन इस वक्त वहाँ शदीद बारिशें हो रही हैं, क्लाइमेट चेंज के मामलात भी हैं और कुछ ज़ाहिर है हमें इस पे सोचना भी है कि क्यों हम उस तरह पूरी तैयारी नहीं कर पा रहे कि जब मौसम बदल गया है और इस कदर हैवी रेन आती है और फिर अर्बन फ्लड का मामला होता है, इवन सायरन बजा दिए गए हैं वहाँ, तो शहरों में एक दरिया की सी कैफियत है। तो आइंदा और भी बारिशों की पेशन गोइयाँ तो हैं, हमने दुआ भी करनी है और ये अपने मुल्क के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपनी कौम के लिए, और ये वो दुआएं नबी अलैहिस्सलाम की हमें सिखाई भी गई हैं कि जब शदीद बारिशें हों तो उस वक्त जो दुआ की जाती है वो दुआ मेरे ख्याल है पूरी कौम को करनी चाहिए, क्योंकि शरीयत में हर तरह की रहनुमाई मौजूद होती है। खुश्क साली हो तो उसके लिए भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसवा मौजूद है, बारिशें शदीद हो जाएँ तो उसके हवाले से भी हमारे लिए उसवा मौजूद होता है। नाज़रीन इकराम, एक ख़बर शामिल हमने करनी है कि पाकिस्तान का जो ख़ित्ता है और जो इसको अल्लाह ताला ने खूबसूरती अता फ़रमाई है और जिस तरह का लैंडस्केप इसको दे रखा है और वो इतना शानदार है कि बहुत से ममालिक तो उनमें से किसी एक के लिए तरसते हैं, लेकिन पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बैक वक़्त हर तरह का मौसम अता फ़रमा रखा है, हर तरह का लैंडस्केप अता फ़रमा रखा है। तो ये इस कदर बड़ी नेमत है कि बरतानवी अखबार ने पाकिस्तान को दुनिया के मुनफरद सियाहती मकामात रखने वाले ममालिक में शामिल कर लिया, हमेशा शामिल होता रहता है, फिर शामिल किया है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान हर तरह से अल्लाह तबारक व ताला की एक अजीम नेमत है और ये नेमत बड़े मल्टीपल तरीक़ों से हमें साबित होती रहती है। पाकिस्तान को वो कुछ अल्लाह ताला ने अता फ़रमा रखा है, यकीन कीजिए बहुत से ममालिक, ताकतवर ममालिक जिनके पास बहुत कुछ है लेकिन इस तरह का लैंडस्केप नहीं है। बहुत से मुल्क हैं जिनके पास अपना समंदर नहीं है, बहुत से मुल्क हैं जिनके पास अपना सहरा नहीं है, बहुत से मुल्क हैं जिनके पास इतना घना जंगल नहीं है, बहुत से मुल्क हैं जिनके पास इतनी बुलंद चोटियाँ नहीं हैं, बहुत से ममालिक ऐसे हैं जिनके पास इतना सब्ज़ा नहीं है, बहुत से ममालिक हैं कि जिनके पास इतना ज़्यादा स्टोरेज पानी का जो ग्लेशियरों की सूरत में हमारे पास मौजूद है वो नहीं है। पाकिस्तान के पास ज़रख़ेज़ ज़मीन भी है, पाकिस्तान के पास एक मतलब कि एनर्जी से भरा हुआ सूरज रखने वाला आसमान भी है। पाकिस्तान के पास बहुत कुछ है। अगर कुछ ज़रूरत है किसी चीज़ की तो वो ये है कि हम भाईचारे से, इत्तेहाद से, मोहब्बत से पाकिस्तान की तरक्की के लिए, इसकी डेवलपमेंट के लिए कंट्रीब्यूट कर सकें। हम जो एक बाहमी तनाज़ुआत में फंसे हुए हैं, जो इस तरह की कैफियत हैं, उनसे अगर हम निकलेंगे तो फिर हम पाकिस्तान का सही लुत्फ़ ले सकेंगे और पाकिस्तान की तरफ दुनिया को मुतवज्जे कर सकेंगे। हमारे साथ एक और मौजूद हैं, यानी पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले और पाकिस्तान की सियाहती मालूमात रखने वाले मोहम्मद यूनुस, उनसे भी हम पूछते हैं पाकिस्तान को कैसा पाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी यूनुस साहब, पाकिस्तान को बरतानवी अखबार में उस फहरिस्त में शामिल कर दिया है जो दुनिया के उन ममालिक की बेहतरीन फहरिस्त है जहां बड़े शानदार सियाहती मकामात हैं, बड़े मुनफरद मकामात हैं और दुनिया को उन्हें देखना चाहिए। तो पाकिस्तान में ऐसे कौन कौन से मकामात हैं आपके ख्याल में? ये तो सबसे पहले तो ये बड़ी खुशाइन बात है कि पाकिस्तान को चुन लिया गया ऐसे, क्योंकि पाकिस्तान इस लायक है कि इसको दुनिया आए और देखे। कोई शक नहीं, बेशक। और स्पेशली मैं बताना चाहता हूँ कि हमारे पाकिस्तान में जो गिलगित बल्तिस्तान हमारा बहुत खूबसूरत इलाका है, जिसका कोना कोना पूरी दुनिया में मुनफरिद जाना जाता है। वाह।
اور اچھا اس کو جتنا آپ ہر طرح سے اس کو ایکسپلور کر سکتے ہیں. آپ اس میں آپ ٹریکنگ کر سکتے ہیں, آپ اس میں اسکی کر سکتے ہیں, اس میں آپ مختلف ماؤنٹینز کو آپ سر کر سکتے ہیں, اور دنیا کا سیکنڈ ہائیسٹ پلیٹو بھی ہمارے پاس پاکستان میں موجود ہے. بالکل بالکل. اچھا یونس صاحب, اور آپ یہاں پہ جب اس طرح کے یعنی ٹور پہ نکلتے ہیں, پاکستان کو ایکسپلور کرنے نکلتے ہیں, تو بیرون ملک سے آئے ہوئے سیاحوں سے بھی آپ کی ملاقات ہوتی ہوگی. کہاں کہاں سے لوگ آتے ہیں, ان کے جذبات کیا ہوتے ہیں پاکستان کو دیکھ کے؟ کوئی اتفاق ہوا ایسا کبھی؟ جی میری تو ساری زندگی پہاڑوں میں گزری ہے. ایسے کئی اتفاق ہوئے ہیں. یہاں پہ فارنر بائک پہ بھی آتے ہیں, لوگ یہاں پہ باہر بھی آتے ہیں, وہ ٹریکنگ کرتے ہیں, بائکنگ کرتے ہیں, پہاڑوں پہ چڑھتے ہیں, اور جب ان سے باتیں کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ وہ حالانکہ ہمارے ارد گرد کئی ممالک ہیں جہاں سے وہ ہو کے آتے ہیں, ٹھیک. مگر وہ کہتے ہیں جی پاکستان کی ہاسپٹیلٹی اور پاکستان کا جو حسن ہے نا, وہ دنیا میں کہیں اور نہیں ہے. واہ زبردست. تو انہیں ہاسپٹیلٹی پسند آتی ہے اور حسن پسند آتا ہے, تو وہ بار بار پھر آتے ہیں پاکستان. جی میں نے تو ایسے کئی ایسے بندے دیکھے ہیں, ایسے فارنر جو پوری دنیا سے آتے ہیں, خصوصاً یورپ سے, ملائیشیا سے بہت لوگ آتے ہیں, یورپ سے آتے ہیں, یو کے سے آتے ہیں, امریکہ سے آتے ہیں. میں نے ان کو دیکھا ہے کہ پورا گروپ وہ بائکوں پہ ہمارے نارتھ میں گھوم رہے ہیں, اور اتنے خوبصورت انداز میں وہ گھومتے ہیں کہ ان سے میں پوچھتا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہاں پہ ایسا لگتا ہے اپنے گھر میں گھوم رہے ہیں. واہ زبردست زبردست. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ یونس صاحب, آپ نے بڑی خوبصورت باتیں ہمیں بتائی ہیں پاکستان کے حسن کے متعلق, پاکستان کی ہاسپٹیلٹی کے متعلق, اور وہ جذبات اور خیالات اور احساسات اور نظریات جو بیرون ملک سے سیاح آتے ہیں اور پاکستان کے گرویدہ ہو جاتے ہیں, یہاں کی مہمان نوازی کے, یہاں کے قدرتی مناظر کے, اور یہاں کی وہ جو ایک خاص قسم کے ان کو کیفیت ملتی ہے جس کو کہتے ہیں یوں لگتا ہے جیسے اپنے گھر میں آ گئے. تو یہ پاکستان ہے. اس پاکستان کی نعمت کا شکریہ بس اس طرح ادا ہو سکتا ہے کہ ہم بھی اس کی قدر کریں اور شکر کریں اللہ کے آگے, کیونکہ جب شکر کرتا ہے اور قدر کرتا ہے بندہ تو نعمتیں اور بڑھ جاتی ہیں. اس کے ساتھ ہی مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ہم سب کی پہچان ہے, قیامت تک رہے یہ وطن زندہ باد. پیغام پاکستان, استحکام پاکستان.